دبئی ترقی کی نئے منازل کو چھو رہا ہے۔ جی ہاں ناظرین، دنیا میں پہلی بار دبئی میں فری زون میں اثاثے رکھنے والے سرمایہ کاروں کے لیے آن لائن وصیت رجسٹر کروانے کی سہولت متعارف کروائی ہے۔ دنیا میں کسی بھی جگہ مقیم ایسے سرمایہ کار جن کی دبئی فری زون یا راس الخیمہ میں اثاثہ جات ہیں، وہ اپنے اثاثہ جات کی ڈی آئی ایف ایس ویلز اور مصدقہ وصیت نامہ رجسٹر کروا سکیں گے۔ اس نئے ورچوئل رجسٹری کے نظام میں دبئی اور راس الخیمہ کے اثاثہ جات سے متعلقہ وصیت نامہ تخلیق، رجسٹر اور محفوظ کیے جا سکیں گے۔ واضح رہے کہ پورٹ سٹی دبئی دنیا کا پہلا شہر ہے جہاں غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے یہ دلچسپ انوکھی سروس متعارف کرائی گئی ہے۔